बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कश्मीर क्राउन और मैं शाहिद इमरान। हमेशा की तरह आज के प्रोग्राम में भी हम बात करेंगे जम्मू और कश्मीर के हवाले से क्या सूरत हाल, कोविड-19 की सूरत हाल के हवाले से इंतज़ामिया क्या कुछ कर रही है, सियासी पार्टियों का क्या कुछ रोल बनता है इस मुश्किल घड़ी में, उस पर भी हम आज बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको आगाही देते हैं कि आलमी सतह पर आज कोरोना वायरस के हवाले से क्या कुछ देखने को मिला। कुल मिलाकर जो पॉजिटिव पेशेंट्स की तादाद है वो 25 लाख तजावुज़ कर गई है। 25 लाख लगभग 8,000 जो कुल मिलाकर पेशेंट्स हैं वो आज दुनिया में पॉजिटिव पाए गए। इसके साथ साथ मरने वालों की तादाद 1,80,000 तजावुज़ कर गई है। अमेरिका में सबसे ज़्यादा अमवात हुई है, 45,000 लोग लुकमा अजल हुए हैं अमेरिका में कोरोना वायरस की वजह से। स्पेन में 21,000, इटली में 24,000, फ्रांस में 20,000 और अमेरिका में पॉजिटिव पेशेंट्स की कुल तादाद है 8.5 लाख। सबसे मुतासिर होने वाला मुल्क जो है वो अमेरिका अभी तक है। मुल्क हिंदुस्तान में 20,471 जो हैं पॉजिटिव पेशेंट्स की तादाद आज पहुंच गई। मरने वालों की तादाद 652। जम्मू कश्मीर के हवाले से बात करते हैं। आज का दिन जो है काफ़ी मायूसी और उदासी के साथ हमें देखने को मिला। आज लगभग 27 के करीब पॉजिटिव पेशेंट्स पाए गए जिनका ताल्लुक कश्मीर के साथ है। कुल मिलाकर पॉजिटिव पेशेंट्स की तादाद 407 पहुंच गई है। आज 27 में से शोपियन से ताल्लुक़ रखने वाले पेशेंट्स 14 है, बारामुल्ला 7, माफ़ कीजिएगा बांडीपोरा 7, कुपवारा 4, बारामुल्ला 1 और अनंतनाग 1। कुल मिलाकर कश्मीर में पॉजिटिव पेशेंट्स की तादाद 352 पहुंच गई है, जबकि जम्मू में 56 पेशेंट्स जो हैं वो उनकी तादाद पहुंच गई है। इस हवाले से आज हमने ये मुनासिब जाना कि कोरोना वायरस की सूरत हाल पर इंतज़ामिया क्या कुछ कर रही है और साथ ही साथ जो बैरून रियासत या ममालिक में हज़ारों की तादाद में लोग दरमांदा हैं, तल्लाब हैं, पेशेवराना फ़राइज़ जो अंजाम दे रहे हैं या मज़दूर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, उनका काफ़ी बुरा हाल है। इस हवाले से हमने प्रोग्राम में बुलाया आज CPIM के सीनियर रहनुमा मोहम्मद यूसुफ तारिगामी साहब और अपनी पार्टी के सीनियर लीडर जावेद हसन बेग साहब। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तारिगामी साहब, सबसे पहले आपसे मैं जानना चाहूँगा, आपने रियासत की सियासत में आज तक काफ़ी कुछ देखा है, लेकिन इस वक्त की जो सूरत हाल है एक मखदूश कुन सूरत हाल हमें दिखाई दे रही है। आज भी 27 के करीब जो लोग हैं पॉजिटिव पाए गए। जनूबी कश्मीर से भी कई केसेस आ रहे हैं। कुल मिलाकर इस सूरत हाल को आप किस नज़र से देखते हैं? देखिए, जहाँ तक इस वबा का ताल्लुक है कोविड-19, ये किसी भी इलाके को अलग देखा नहीं जा सकता है। वी कांट जस्ट एनालाइज द सिचुएशन इन अ पर्टिकुलर एरिया इन आइसोलेशन। कई लोगों ने ऐसी गलती की अभी तक जिसके नताइज अच्छे नहीं निकले। जो ममालिक जिनको तरक्की याफ्ता ममालिक करार दिया गया या उनका मानना था। मेरे कहने का ये मतलब है कि ओवरऑल कोरोना वायरस आने वाले वक्त में भी तशवीशनाक सूरत लेकर ही रहेगा हमारे सामने, तब तक जब तक हम कामयाब ना रहेंगे, हमें कामयाबी ना मिले हमारे साइंटिस्ट्स को, हमारे हेल्थ एक्सपर्ट्स को, कि वो इसका तदारुक करने के लिए कुछ इलाज दरियाफ्त कर ले। तो जहाँ हमारी रियासत का ताल्लुक है, आपने वजह फरमाया कि ये अब इसमें भी कश्मीर में ज्यादा और जम्मू में कम और लद्दाख में क्या ये वबा है, कौन जाने आज यहाँ है कल कहाँ। ये और इस वजह से मेरी नजर में पूरी कम्युनिटी को, यानी जहां तक लोगों का ताल्लुक है, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ देयर रीजन, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ देयर अदर कंसिडरेशंस, एक साथ मिलकर इसका मुकाबला करना होगा। लेकिन बदकिस्मती अभी ऐसी है कि अभी कुछ अनासर मौजूद है हमारे समाज में जो अभी भी वबा को भी ताबीर करते हैं किसी अकीदे के साथ, या इसको भी एक हथियार समझकर फूट डालने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हंगर है जो पैदा आज दिखती है बहुत सारे लोगों को, आज तक भी भूख का सवाल रहा, लेकिन शायद
اس کا مشاہدہ نہیں تھا اس قدر گہرائی سے، یا وہ دکھتی نہیں تھی اس قدر صاف نہیں تھی. لیکن آج اس کا کوئی نیشن ہوڈ نہیں ہے. یہ ہنگر امریکہ کے نچلی سطح پر اب رونما ہو رہی ہے، جو ترقی یافتہ ملک ہے. جہاں تک ہندوستان کا تعلق ہے، کروڑوں لوگ جو آج بھوک کا سامنا کر رہے ہیں، اور ڈر ہے مجھے اگر ایسی صورتحال رہی، اس پر قابو پانے کے لیے تدبیریں وضع نہ کی گئی تو بہت ساری تعداد بھوکمری کے شکار بھی ہوں گے ہمارے لوگ. ہماری ریاست میں بھی کئی لوگ جو باہر گئے ہیں مزدوری کرنے کے لیے. آپ کو میں یہ بتاؤں گا کہ ہماری ریاست کے لیے ایک اور تحفہ ہے کہ آج لاک ڈاؤن ہے، جو کہ ضروری ہے سوشل ڈسٹینسنگ کے لیے. لیکن لاک ڈاؤن سے گزرے ہیں ہم 5 اگست 2019 سے، اور اس وجہ سے ہماری معیشت پر بھی برا اثر ہوا. ہمارا ایگریکلچر، ہارٹی کلچر، زعفران، برفباری کی وجہ سے بھی متاثر ہوا. ہمارا ہینڈی کرافٹس کی جو صنعت ہے، جس کے ساتھ وابستہ ہے ہزاروں کنبے، آرٹیزن، ٹریڈرز. ہمارا ٹورزم متاثر ہوا، اور کتنے ہزاروں لوگ جن کا جینا مشکل ہو گیا، جن کا لائیولی چھن گیا. اب وہ لوگ بھی مجبور ہو گئے کہیں جائیں. وہ ادھر ادھر مزدوری کرنے کے لیے گئے، شال بیچنے کے لیے گئے، اور ہماچل، مین لینڈ انڈیا میں، پنجاب میں، ہریانہ میں، یو پی میں، راجستھان میں کئی جگہوں پر مزدوری کی خاطر گئے. بالکل. لیکن بیچ میں یہ وائرس آیا. بالکل. اب یہ تباہی آئی تو اس میں صرف کشمیر کے نہیں بلکہ اور ریاستوں کے لوگ بھی ہیں جن کو ہم آج مائیگرنٹ لیبرز کہتے ہیں، رک گئے، اپنے گھروں سے دور رہے. لیکن ہماری حالت بدقسمتی سے یہ ہے کہ ہم پہلے بھی پٹ گئے تھے، آج اس پٹائی میں اور اضافہ ہوا اس وائرس کی وجہ سے. طارق حامد صاحب، آپ کے خیالات پھر میں شامل پروگرام کروں گا، آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں. جاوید حسن بیگ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جاوید حسن بیگ صاحب، اس وقت کی جو صورتحال ہے آپ نے خود دیکھا، بانڈی پورہ سب سے زیادہ متاثر ہے، سری نگر، جنوبی کشمیر، بارہمولہ. تو ذاتی طور پر آپ مطمئن ہیں جو سرکار کے انتظامات ہیں کرونا وائرس کے خلاف جو جنگ اس وقت جاری ہے، کیا آپ ذاتی طور پر مطمئن ہیں اس سے؟ عمران صاحب، سب سے پہلے میں آپ کی وسادت سے طارق حامد صاحب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. مدت ہوئی تو یہ ہمارے ایک ایسٹ ہیں، بہت کچھ ان سے سیکھا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو تندرستی اور صحت عطا کرے. اس وقت جو طارق حامد صاحب نے کہا، میں اس میں تھوڑا سا اضافہ کروں گا. اس وقت جو یورپ کی صورتحال ہے، اس وقت ساری دنیا کے اندر تقریباً 26 لاکھ کے قریب کرونا وائرس جو ہے یہ ڈیٹیکٹ ہوا ہے، اور 26 لاکھ میں سے کوئی 24 لاکھ کے قریب یورپ ہے، اٹلی اس میں پھیلا ہوا ہے، اور 2 لاکھ کے قریب ہمارا آ جاتا ہے ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، ایران، ترکمانستان وغیرہ. اور جو اموات ہوئی ہیں ان میں سے تقریباً 1.5 لاکھ، 2.25 لاکھ کے قریب انآفیشل یورپ میں ہوئی ہے. ہمارا ابھی کوئی 40,000، 30,000، 35,000 اس میں ہے. تو کیا وجہ ہے کہ یہ بیماری یورپ میں پھیلی؟ کیونکہ اور ہمارے ہاں ابھی اس کی شدت میں وہ شدت نہیں آئی ہے جس کا اندازہ آگے لگایا جا سکتا ہے. اس کی دراصل بنیادی وجہ یہ ہے کہ یورپ کے لوگوں نے اس کو سیریسلی نہیں لیا، اور انہوں نے سوشل ڈسٹینسنگ نہیں کی، اور وہ یہاں اور وہاں گھومتے اور پھرتے رہے، اور نتیجہ یہ نکلا کہ نہ ان کی اکانومی رہی، نہ ان کا اب سوشل سٹرکچر ہے کہیں، اور سماج کے اندر امیر غریب ہر طبقے کو اس بیماری نے اس طرح سے جکڑ لیا ہے کہ آنے والے وقت میں جن چیلنجز کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا اکانومی اور ہیلتھ کے حوالے سے، تو اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. اسی طرح ہمارے ملک میں اللہ تعالیٰ کا اس وقت تک احسان ہے ہمارے ایشیا کے ممالک پر کہ جس شدت کے ساتھ اس کا اندازہ کیا جاتا تھا کہ یہ پھیلے گا، ابھی تک نہیں پھیلا ہے. لیکن آپ ذرا غور کریں اس وقت عمران صاحب کہ ہم لوگ اپنے گھروں میں اپنے کنبے کے افراد کے ساتھ اپنے ماحول میں وقت کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن سچائی یہ ہے کہ یہ وقت ہے کہ کٹتا ہی نہیں، بلکہ یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ وقت ہم کو کاٹ رہا ہے.
اب ہماری ریاست کے جو لوگ یا باقی ریاستوں کے جو لوگ ملک کی دوسری ریاستوں میں پھنسے ہیں، چاہے وہ مزدور طبقہ ہو، چاہے وہ طالب علم ہو، چاہے وہ بزرگ ہوں، چاہے وہ جوان ہوں، بچیاں ہوں یا بچے ہوں، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ ان کی اس وقت حالت تزار کیا ہوگی، ان کی مالی حالت کیسی ہوگی، وہ بازار میں ہندوستان کے اندر کا ماحول اس وقت آپ سمجھتے ہیں کیا ہے، وہ کس طرح وہاں پہنچتے ہوں گے، بازار میں وہ کس طرح جاتے ہوں گے، ان کو وہ جو سینس آف سیکیورٹی اپنے گھر میں انسان کو آج نہیں ہے، تو جو ہزاروں میل اپنے ماں باپ سے دور ہیں، ان کی حالت کیا ہوگی۔ مجھے یاد ہے کہ میں نے تاراگامی صاحب کا ایک بیان آج سے 1 مہینہ پہلے پڑھا تھا، انہوں نے حکومت سے گزارش کی تھی کہ جو ہمارے لوگ بیرون ریاست پھنسے ہیں، کسی طرح سے بھی کوشش، یہ اتنی زیادہ تعداد نہیں ہے، ہمارے لوگ پہلے ہی یہاں پھنسے ہوئے تھے، اس لیے اور پھر شک شبہات کے زمرے میں بھی آتے ہیں، تو انہوں نے گزارش کی تھی حکومت سے کہ حکومت کو اس ایشو کو سیریسلی لینا چاہیے اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمارے جو لوگ باہر پھنسے ہیں، چاہے وہ کشمیر کے ہیں، چاہے وہ جموں کے ہیں، ان کو کسی طرح واپس ریاست لایا جائے۔ لیکن ایک بات کا تو میں برہمہ اظہار کر دوں گا کہ وہ تاراگامی صاحب بھی جانتے ہیں، یہ تجربہ کار سیاستدان ہیں، اس وقت جو ہماری ریاست کے اندر حکومت ہے، اس کے اندر بیلنس ہی نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت جو جہاں تک ہمارا، اس کو میں ریجنل لائنز پہ تو نہیں ڈیوائیڈ کرنا چاہتا، لیکن نہ جموں کے لوگوں کی کہیں اس حکومت میں نمائندگی ہے، نہ کشمیر کے لوگوں کی اس حکومت میں کوئی نمائندگی ہے۔ نتیجہ یہ نکلا ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ باہر سے آئے ہوئے ہیں، ان کے ہاں دستک تو نہیں دی ہے غربت نے، بیماری نے، تکلیف نے، ان چیزوں کی ان کے ہاں دستک نہیں دی ہے۔ اور پھر جو یہ افسر لوگ ہوتے ہیں، تاراگامی صاحب سے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ جب ہم ایم ایل ایز ہوتے تھے، ہم کس طرح اپنی کانسٹیچوئنسیز کے حوالے سے، چاہے لوگ اچھا کہتے، چاہے برا کہتے، چاہے لوگ ہم کو ریکگنائز کرتے یا نہیں کرتے، ہماری کوشش یہ ہوتی تھی کہ کسی بھی طرح، چونکہ ہم اللہ کی عدالت کے علاوہ ہم لوگوں کی عدالت میں بھی جواب دہ ہوتے ہیں، تو ہماری یہ کوشش رہتی تھی کہ جتنا ہم سے ممکن ہو سکے اپنے لوگوں کو راحت پہنچائیں۔ تو اس وقت ہماری ریاست یا یونین ٹیریٹری کے، میں تاراگامی صاحب سے گزارش کروں گا اور تمام سیاسی قیادت سے یہ ریکویسٹ میں کروں گا کہ ان کو ایل جی صاحب کو سب کو لیٹر لکھنا چاہیے، ان کو بیدار کرنا چاہیے۔ گورننس تو پہلے 2 سال سے ہے ہی نہیں، ہم پہلے پیٹتے رہے، پچھلے کو وہ چلی گئی، جو نئی آئی وہ اس سے زیادہ بدتر ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ کئی یتیم بچیاں ہمارے ملک کی مختلف ریاستوں میں پھنسی ہوئی ہیں، نوجوان ہیں، بزرگ ہیں۔ تو میں تاراگامی صاحب سے بھی گزارش کروں گا، عمران صاحب آپ سے بھی گزارش کروں گا، جتنی سیاسی قیادت ہے کہ موجودہ سرکار کے ایوانوں کو ذرا ہلانے کی ضرورت ہے، تاکہ ان کو احساس ہو کہ یہ یہاں صرف حکومت سازی کے لیے نہیں آئے ہیں، یہ یہاں ہم پر صرف حکمرانی کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں۔ جب حالات ٹھیک ہوں گے تو ان کو ہم عوامی عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے، لیکن تب تک کوشش ان کو یہ کرنی چاہیے کہ جو ہمارے لوگ باہر ریاست میں پھنسے ہیں ان کو کسی بھی طرح واپس لانا چلائے۔ بالکل، آپ کے الفاظ میں آگے بڑھاؤں گا تاراگامی صاحب۔ میرا دوسرا سوال یہی رہے گا کہ بیرون ریاستوں میں اس وقت زندگی کی جنگ لڑ رہے جو لوگ ہمارے ہیں، کافی پریشانی میں مبتلا ہو گئے ہیں، مزدور، بیمار، بچے، بزرگ، صورتحال کافی بد سے بدترین ہوتی جا رہی ہے دن بدن، مالی لحاظ سے، جسمانی طور پر پریشان ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں تاراگامی صاحب، اس حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ایک ویکیوم پیدا ہو گیا جموں کشمیر میں، اب اپنے لوگوں کے حوالے سے جو کچھ کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا جا رہا ہے؟ نہیں، میرے خیال میں سب سے پہلے یہی جو بیگ صاحب نے کچھ کہا اور بہت مفید باتیں کہی، میں پہلے یہ کہوں گا کہ سرکار ہے کہاں یہاں جموں کشمیر میں تو گورنمنٹ آف انڈیا کی بات کرتا ہوں، ان کا بھی جو ریسپانس ہے کورونا وائرس سے پیدا شدہ صورتحال کے متعلق، وہ that is virtually a patchwork that falls far short of what is needed on the ground. یہ جو جموں کشمیر میں یہ حکمران اپنے آپ کو کہے، یہ ایکسٹینشن ہے دہلی دربار کا، معاف کر لینا۔ جی بتائیں۔ وہ اس وجہ سے، ٹھیک کہا بیگ صاحب نے، باقی ریاستوں میں بھی جو منتخب سرکاریں ہیں وہ آج اس صورتحال میں، اور پولیٹیکل پارٹیز، سول سوسائٹی ممبران، اخبار
चलाने वाले जो हमारी जर्नलिस्ट कम्युनिटी है, इंटेलेक्चुअल कम्युनिटी, उनको शामिल करते हैं बहस में, उनसे तजावीज लेते हैं। अभी उन्होंने फरमाया चिट्ठी लिखे, मैंने खत लिखा एलजी साहब को, मुझे जवाब मिले कहाँ मिले ये मुझे तवक्को नहीं, लेकिन कम से कम एक्नॉलेजमेंट मिलनी चाहिए थी। उसके दफ्तर से मिलना चाहिए था, आपका खत मिला, ऐसा भी नहीं। कहां फरियाद कर लें? मैं ये कहने में मुझे मुबालिगा नहीं है कि आज तक हमारा स्पेशल स्टेटस था, हम मजाल थे अपना कानून बनाने के बारे में, जवाब दे दी थे जो भी सरकार रही, लेकिन आज स्पेशल स्टेटस की बजाय हमें स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रहा है, इम्तियाज में, बेरुखी में। इस मजबूर सूरत हाल में भी मैं नहीं मानता कतन हम में से किसी की बात को सुना जाए इस दरबार में, ये कभी मुझे गुमान भी नहीं रहा है। नहीं तो क्या वजह है मुझे ये बताइए, मुख्तसर मैं बताऊंगा। अभी यूपी की गवर्नमेंट है जी, उन्होंने बसें भेजकर राजस्थान से कुछ बच्चों को लाया। मैं ज्यादा नहीं कहूंगा कि यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को अभी जम्मू कश्मीर एक है, लद्दाख अलहदा है हमसे, बदकिस्मती से। जम्मू में जो फंसे हैं कैंसर पेशेंट, हमारे मजदूर, हमारे तालिब इल्म, हमारे बुजुर्ग, हमारे ताजर, उनको यहाँ लाने में क्या दिक्कत है? और मुझे ये बताइए, अभी अगर आप कहीं पर भी थोड़ा सा मुताला कर लीजिए, फैक्ट्स जमा कर लीजिए, कुपवारा से लेकर बानिहाल तक जो मजदूर है हिमाचल में वो कहाँ है? वो टेंट नहीं है, त्रिपाल है बाबा, जानवर भी नहीं रह सकता है इस गर्मी में उनमें। क्या हाल होगा उनका? और फिर जो माहौल है जिसका जिक्र मैंने अभी किया, वो माहौल मुवाफिकाना नहीं है, ये हम नहीं कहते हैं, बल्कि इन रियासतों के बाशऊर सियासी कारकुन भी कहते हैं, समाजी कारकुन भी कहते हैं। हमारी मांग रही है सबों की, हर पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से बयान आ गए, अपील आ गई मरकजी सरकार से, भाई इनको वापस लाने के लिए कुछ इंतजाम करे। बिल्कुल, ये एक मांग है हमारी जी। अरे साहब, कम से कम वो घरों में रहे। मैं एक चीज और बताऊंगा, अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक अच्छा फैसला ले लिया कि एग्रीकल्चर को, अभी हार्वेस्टिंग का सीजन है, और उसमें जो एग्रीकल्चर से मुतल्लिक मजदूर है उनको वहां काम पर लगाया जाए। जो बैरूनी रियासत पंजाब से बाहर पंजाब में काम करने वाले हैं, मेरा एक सवाल है, ये बेग साहब भी जानता है, मैं भी जानता हूं, हमारे जो मजदूर हैं बाहर रियासतों में, वो कहीं न कहीं खेती का काम करते हैं, उनके पास छोटी बड़ी खेती है घर में, इनको वापस क्यों नहीं भेजा जाता ताकि वो खेती करे, वहां अपने बागीचे का ख्याल रख लें, अपना फ्यूचर को संभालने की कोशिश करे। कौन जाने कल क्या होगा। बिल्कुल, ये ठीक कहा बेग साहब ने, अभी हम खुशकिस्मत है, अभी ये जो शिद्दत है इस कोरोना वायरस की, अभी वो महसूस नहीं की जा रही या मौजूद नहीं है, लेकिन कल क्या होगा, किस कदर हमें इससे राहत मिलेगी या और ज्यादा शिद्दत पैदा होगी, इस चीज को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। इसीलिए हम सबको मिलकर एक ही मुतालबा आपकी वसातत से दोहराएंगे। जो हमारे मजदूर हैं बाहर रियासतों में, जो हमारे बच्चे हैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में, और सबसे बढ़कर हैरान होंगे आप, हमारे बीमार हैं जो दिल्ली के मुख्तलिफ अस्पतालों में जेर इलाज, चंडीगढ़ इंस्टीट्यूट में हैं, टाटा मेमोरियल बम्बई में है, कैंसर इंस्टीट्यूट में, वो आखिरी लम्हात अपनी फैमिली के साथ गुजारना चाहते हैं। हमने एडमिनिस्ट्रेशन की नोटिस में लाया, कम से कम मरीजों को वापस लाने के लिए कुछ कदम उठाइए। बिल्कुल नहीं हुआ। बिल्कुल। ये एक मुझे मालूम नहीं कि एक तो वायरस की सजा मिल रही है हमें, दूसरा ये जो बदएतमादी की फिजा है कश्मीर के बारे में, हुकाम की नजरों में, हुकाम के अरबाब इख्तिदार के खूमों में, मेरे ख्याल में वो सजा भी हम पर आज वो हम महसूस कर रहे हैं।
اور اس لیے میں تائید کرتا ہوں، اپنا میرا دوست ہے یہ بیگ صاحب جی، انہیں سلامت رکھے جی جی اللہ خدا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ان میں اور جذبہ پیدا ہو خدمت کرنے کا. جی. ایک ہی چیز گزارش کر لوں گا، آج سیاست نہیں جی، آج الگ الگ جماعتوں کا سوال نہیں، آج ایک ساتھ اس وبا کا مقابلہ کرنا ہے. بالکل. اور اس وبا کے ساتھ جو پیدا شدہ صورتحال ہے، بھوک کا سوال، بے روزگاری کا سوال، میزریز کا سوال، ایک ساتھ مل کر ہم نے حل بھی نکالنا ہے اور ایک ساتھ مل کر ہم نے آواز بھی بلند کرنا ہوگی. بالکل. شکریہ آپ کا طارق غامی صاحب. بیگ صاحب پہ میں پھر آنا چاہوں گا. بیگ صاحب، چونکہ طارق غامی صاحب نے کچھ اہم باتیں کہی، یہ جو بد اعتمادی کی زنجیر ہے آخرکار سیاست دانوں کا ایک اہم کردار بن رہا ہے. کل آپ پاپولر گورنمنٹ بنائیں گے، لیکن اس وقت کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک مشترکہ لاہ عمل بنانے کی ضرورت ہے، سرکار پہ پریشر ڈالنے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ آپ خود مانتے ہیں، اس سے پہلے بھی میں نے 2 MPs کے ساتھ بات کی، انہوں نے بھی اس بات کا رویا کہ ہمارا کوئی سن نہیں رہا ہے. تو اس حوالے سے آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ مشترکہ طور پر آپ سیاستدان کم سے کم دباؤ ڈالیں کہ ہمارے بچے باہر ہیں، ہمارے مزدور باہر ہیں، یا ریاست میں کورونا وائرس کے حوالے سے کچھ سست رفتاری سے کام کیا جا رہا ہے؟ تو کیا کہنا ہوگا آپ کا؟ مجھے عمران صاحب، سیاست میں مجھے 20 سال ہو گئے. میں نے اپنے 20 سالہ سیاسی زندگی میں اس طرح کی ذمہ داری کا احساس کبھی مجھے نہیں ہوا ہے جو آج ہو رہا ہے. کہ اگر آج کی تاریخ میں بھی ریاست جموں کشمیر کے، میں ریاست کہہ رہا ہوں، ہماری جموں اور کشمیر کے سیاستدان یکجا نہیں ہوتے، اور اگر وہ اپنے لوگوں کی فلاح کے لیے، ان کی بہبودی کے لیے، غربت میں سے ان کو نکالنے کے لیے، بیماری کے خلاف جو جنگ ہماری قوم لڑ رہی ہے اس میں اگر وہ یکجا ہو کے کوئی لاہ عمل تیار نہیں کرتے، تو پھر میرے اندازے میں اس طرح کی سیاست کا ہونا یا نہ ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا ہے. آپ کو اس وقت جو ریاست کے اندر پولیٹیکل ویکیوم نظر آتا ہے، یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ اس وقت جو افسر شاہی ہے وہ اپنے غرور کی آخری حد کو پہنچ چکی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم نے جب LG صاحب سے ہم ملے تھے تو ہم نے ان سے ریکویسٹ یہ کی تھی کہ جب بھی آپ سے ہم کمیونیکیشن کریں تو کم سے کم ہمیں جواب ملنا چاہیے کہ ہم نے جو تجاویز آپ کی خدمت میں رکھی ان میں سے کتنی پہ عمل ہوا اور کتنے پہ عمل نہیں ہوا. انہوں نے خود ایشورنس مجھے دی تھی، ایک ڈیلیگیشن کو ایشورنس دی تھی کہ جو بھی MLA، ایکس MLA یا عام شہری ہمیں چٹھی لکھے گا، ہمارے پرنسپل سیکرٹری صاحب اس کا جواب ان کو دیا کریں گے، اور جو بھی ہم قدم اٹھائیں گے ہم اس کی اطلاع ان کو دیں گے. لیکن بہرحال بدقسمتی ہے کہ اس وقت اگر آپ پورے ملک میں دیکھیں گے تو جو اس وقت سب سے زیادہ مشکل کی زندگی گزار رہے ہیں وہ جموں اور کشمیر کے لوگ مشکل زندگی گزار رہے ہیں. لداخ میں اتنی مشکل نہیں ہے کیونکہ وہاں پر ایک سسٹم ہے، ایک لوگوں کا اپنا ایک مقامی یا جس کو ایک سیلف رول ٹائپ گورنمنٹ ان کی چل رہی ہے، جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی مشکلات میں اضافہ نہیں ہے. لیکن جہاں تک اس ہماری یونین ٹیریٹری کا تعلق ہے، نہ جموں کے لوگوں کی کوئی نمائندگی ہے، نہ کشمیر کے لوگوں کی نمائندگی ہے. سیاستدان چونکہ بکھرے ہوئے ہیں، سیاسی پارٹیاں بکھری ہوئی ہیں، اور یہ جو آگے کا راستہ ہے، جو چیلنجز ہمارے سامنے ہیں، یہ اپنے رولز کو چینج نہیں کر پا رہے. چینجنگ اسٹریٹجیز فار چینجنگ ٹائمز. اس وقت طارق غامی صاحب کی بات جو ہے میں اس کی تائید کرتا ہوں کہ اس وقت سیاست کرنے کا وقت نہیں ہے. اس وقت اپنی سیاسی تجربے کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک ایسا راستہ اختیار کرنا ہے تاکہ مرکزی سرکار کو بھی اور ریاستی سرکار کو بھی اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہو. کہیں یہ کرونا وائرس اگر ملک میں کمیونٹی لیول پر سپریڈ ہونے لگا تو جو لوگ ہم یہ ریکارڈ رکھیں گے، میں اور طارق غامی صاحب، اور میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ چٹھی بھی لکھ دیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کرونا وائرس کمیونٹی لیول پر سپریڈ ہوا تو ہمارے جو لوگ ریاست کے باہر پھنسے ہیں وہ زندہ واپس نہیں آئیں گے، اور یہ ساری کی ساری ذمہ داری عائد ہوگی موجودہ جو سرکار یونین ٹیریٹری کی ہے. ہم اس وقت بھی ان سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر ان کے پاس اتنے وسائل بھی نہیں ہیں کہ یہ اپنے شہریوں کو واپس لا سکیں تو یہ سیاسی جماعتوں کو اجازت دیں، ہم جا کر اپنے لوگوں کو ڈھونڈ کے واپس لائیں گے، صحیح سلامت ان کے گھر میں پہنچا کے ان کو کوارنٹین کریں گے. تو لہٰذا اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک سیاسی شخصیت ایسی ہے ہماری ریاست کے اندر
तारागामी साहब जिनके मरासम जिनको सब इज्जत और एहतराम की नजर से देखते हैं, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग हों, चाहे पीडीपी के लोग हों, चाहे कांग्रेस के लोग हों, चाहे बीजेपी के लोग हों, चाहे हमारी नई जमात के लोग हों, तो मैं इनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सबसे राब्ता करें और एक मुश्तरका लाए अमल तैयार करें और एक पूल करें हम आपस में, ताकि अगर ये लोग खुद नहीं लाते तो हम अपने लेवल पर कोई इनिशिएटिव लेकर अपने लोगों को वापस अपने घरों तक पहुंचाएं। कहीं ऐसा ना हो कि कोरोना वायरस से तो हमारे लोग बच जाएं, लेकिन खुदा न करे डिप्रेशन में, एंजाइटी में या कहीं किसी माँ का लिंचिंग का हिस्सा बन गए तो हम अपने लोगों को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेंगे। चलिए, यहाँ एक बात तारागामी साहब ने कही, उसको मैं जरा एक बात कहना चाहता हूँ, आप भी समझ जाएंगे और तारागामी साहब भी समझ जाएंगे कि ये कहाँ की दोस्ती है। बने हैं दोस्त ना से, कोई चार साज होता, कोई गम गुसार होता, हर्रा के संग से टपकता वो लहू की फिर न थमता, जिसे गम समझ रहे हो अगर ये शरार होता। अगर वाकई दिल्ली में कोई सिंसियरिटी है जम्मू कश्मीर के लोगों के तईन, कोई भी रत्ता बराबर भी अगर उनके दिल में सिंसियरिटी है, तो आज उनको गम गुसार बन के आगे बढ़ना होगा और हमारे लोगों की मदद करनी होगी। जिस दलदल में ये हमारी कौम फंसी है, अगर इसमें से ये मुल्क इनको नहीं निकालेगा तो फिर इस मुल्क के लोगों की, इस यूनियन टेरिटरी के लोगों की ये बात हक बजानिब है कि ये किसी और तरफ नजर उठा के देखें, किसी और से मदद मांगे। लेकिन हमारा पहला फर्ज ये है कि हम अपने मुल्क के सरबराह से रिक्वेस्ट करें कि कश्मीर के हवाले से, जम्मू के हवाले से वो अपनी पॉलिसी को रिविजिट करें और कोशिश करें कि जिस मुसीबत में हमारे लोग इस वक्त फंसे हैं रियासत के अंदर और रियासत के बाहर, इनको इस दलदल में से निकालने के लिए एक सिंसियर कोशिश करें। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, तारिगामी साहब और जावेद हसन बेग साहब, दो सीनियर रहनुमा सियासी जमातों के बात कर रहे थे जम्मू कश्मीर के उन लोगों के हवाले से जो दरमानदा है बैरून रियासत में, बैरून ममालिक में। इनने कुछ अहम बातें की मरकज़ी सरकार के हवाले से, इन्हें कई एक दरख्वास्तें की कि मरकज़ी सरकार को इस वक्त संजीदगी का इजहार करना चाहिए और जम्मू कश्मीर के जितने भी लोग बैरून रियासतों में हैं उनको घर वापस लाया जाए, उनकी घर वापसी को यकीनी बनाया जाए। बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं, हमें कॉल्स आती है हर रोज़ हर मिनट, हमें कॉल्स आती है गोवा से, कोलकाता से, देहरादून से, उत्तराखंड से, उत्तर प्रदेश से, देवबंद से, पंजाब से, हिमाचल से, बॉम्बे से, दिल्ली से, हर कोने में कश्मीरी इस वक्त या तो पढ़ाई कर रहे हैं या मजदूरी के लिहाज से अपनी दिहाड़ी जो है वो उस हवाले से अपना पेट भरते थे। लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि इन लोगों को किसी न किसी तरह से घर लाया जाए, क्योंकि इस वक्त परेशानी का आलम है, हर एक के चेहरे पर उदासी और मायूसी देखने को मिल रही है। बहरहाल इसके अलावा कुछ अहम बातें आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। आज कई एक लोगों ने शिकायत की है कि जम्मू कश्मीर सरकार की जानिब से जो भी हेल्पलाइन नंबर्स दिए गए हैं वो हेल्पलाइन नंबर स्विच ऑफ आते हैं। इस हवाले से सरकार को देखना चाहिए कि ये हेल्पलाइन नंबर्स क्यों स्विच ऑफ रहते हैं, लोगों ने शिकायत की है। इसी तरह से ज़िला तरक्याती कमिश्नर बारामूला ने आज एक ऑर्डर जारी किया है। उनके मुताबिक जो पॉजिटिव केस कल पाया गया बारामूला में एक डॉक्टर के बतौर, उनने कहा कि जो भी इस डॉक्टर के कांटेक्ट में आए हैं वो लोग खुद हॉस्पिटल आके अपना ट्रीटमेंट कराएं, खुद डॉक्टर से मिलें ताकि उनकी कांटेक्ट हिस्ट्री जो है वो ट्रेस हो जाए, उनका टेस्ट हो जाए, ताकि कम्युनिटी लेवल पे ये बीमारी ना फैले। इसके साथ ही आपसे मैं इजाज़त लेना चाहूँगा, लेकिन आखिर पे याद रखिएगा कि आप अपना ख्याल रखिएगा, जहाँ पर भी हैं आप अपने आप को महफूज रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने से ज़्यादा दूसरों का ख्याल रखिएगा ज़रूर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कश्मीर क्राउन देखने।